एकजा हैं, समेत तहरीक इंसाफ, उनको एक जगह बिठाएं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं। मैंने 9 मई किया है, 10 मई किया है, 11 मई किया, वो उसको बाद में देख लेंगे। हमारे घर की तरफ कोई बाहर वाला देखेगा तो हम सब फिर एक हैं। भारतीय धमकियों पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, ऐवान बाला में मुतालबा। सेनेटर फैसल वावदा ने कहा, वजीर आजम शहबाज शरीफ तहरीक इंसाफ समेत सबको एक मेज पर बैठाएं। 9 या 10 मई के बाद में देख लेंगे। जब कोई बाहर वाला चैलेंज करेगा तो हम सब एक हैं। पहली मर्तबा हमें एक विजनरी आर्मी चीफ मिला है। जब सिक्योरिटी उनके हवाले कर दी तो फिक्र किस चीज की है? ये कोई नलका नहीं कि पानी बंद कर देंगे। पानी की धमकी दी गई तो पाकिस्तान पहले अटैक करेगा। पीटीआई के सेनेटर अली जफर ने मुतालबा किया, हुकूमत संजीदा है तो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बानी पीटीआई को बुलाए। पानी के लिए खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे। मोदी धमकी वापस लें और झूठ बोलना बंद कर दें, वरना नताइज के लिए तैयार रहें। अब पूछा जाए कि जब 7 लाख फौज तुम्हारी मौजूद है, जब कोई परिंदा पर नहीं मार सकता, जब कोई कश्मीरी घर से नहीं निकल सकता, तो सयाहों की हिफाजत के लिए एजेंसियां कहां थी? तुम्हारी फौज कहां थी? वो बंदूकें ताने जो कश्मीरियों के पीछे फिरते हैं वो कहां थे? किस तरह 4 बंदे किसी खलाई तश्तरी में बैठ के आए, उन्होंने कार्रवाई की आजादी के साथ और वो चले गए। 7 लाख भारतीय फौजियों की मौजूदगी में पहलगाम हमला सवालिया निशान है। वाकई के तमाम पहलू मशकूक हैं। पहलगाम में सयाहों की हिफाजत के लिए भारतीय फौज कहाँ थी? मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, पाकिस्तान 25 करोड़ आवाम का मुल्क है और हमारी अफवाज लड़ना जानती हैं। ये नहीं हो सकता कि तुम पाकिस्तान का पानी रोक लोगे। बिलावल भुट्टो के बयान की तायीद करता हूँ कि हमारे दरिया में पानी नहीं तो उनका खून बहेगा। अनवारुल हक काकड़ बोले, सेकुलर भारत की शक्ल तब्दील हो चुकी है। हिंदुत्व सियासत अक़लियतों को दबाने की कोशिश कर रही है। जान मोहम्मद बुलेदी ने कहा, भारत में इतनी ताकत नहीं कि पाकिस्तान को खा जाए। सेंटास मुआहिदा बहुत बड़ा है, इसको आजकल हाथ लगाना भी मुमकिन नहीं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर मजीद 17 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। हथियार, गोलियां और धमाका खेज मवाद बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब फॉलो अप ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक गुज़श्ता रोज पाक अफगान बॉर्डर पर कार्रवाई में 54 खारजी मारे गए थे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा, इंसानियत के दुश्मन दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम इसी तरह खाक में मिलाते रहेंगे। चीफ मिनिस्टर साहब ने खुसूसी तौर पर सिर्फ गुजारिश की प्राइम मिनिस्टर साहब से, जो मीटिंग 2 तारीख को होनी वो अर्ली बुलाई जाए एंड वी आर वेरी थैंकफुल प्राइम मिनिस्टर साहब। उन्होंने हुकूमत सिंध की इस गुजारिश को संजीदगी से लिया और जो 2 मई की वो मीटिंग है वो अब आज शाम को इस्लामाबाद में होनी जा रही है, जिसमें वजीर आला साहब सिंध की नुमाइंदगी करेंगे। इंशाअल्लाह ताला आज ये मसला हमेशा के लिए हल हो जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास आज रात 8 बजे इस्लामाबाद में होगा। विफाक और सिंध हुकूमत की जानिब से नहरों का मंसूबा खत्म करने की तजवीज पेश की जाएगी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह वजीर आपाशी शरीक होंगे। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, कैनाल का मसला आज हमेशा के लिए हल हो जाएगा। धरनों के बाइस लोगों को मुश्किलात का सामना है। विफाकी हुकूमत ने पहले 2 मई को इजलास तलब किया था। वजीर आला सिंध की दरखास्त पर वजीर आजम ने आज इजलास तलब किया। भारत जो है वो वाज़े तौर पे बुखलाहट का शिकार हो चुका है, घबराहट का शिकार हो चुका है, अपनी शिकस्त को देखते हुए मैदान छोड़ के भाग चुका है। भारत ने ये बैन लगा के अपनी शिकस्त तस्लीम की है। मैं सलाम पेश करता हूँ पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स को, इन्होंने यक ज़बान होके भारतीय प्रोपेगेंडा का मुकाबला किया। भारत का झूठा बयानिया एक्सपोज हुआ बैनुल अक़वामी सतह पे। पाकिस्तानी मीडिया ने भारत के झूठ से पर्दा उठाया, दुनिया को सच दिखाया तो मोदी सरकार घबरा गई। भारतीय हुकूमत ने ARY न्यूज समेत पाकिस्तान के 16 टीवी चैनल्स की YouTube नशरियात पर भारत में पाबंदी लगा दी। वजीर इत्तलात अता तारड़ की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, भारत में पाकिस्तानी चैनल्स पर पाबंदी मोदी सरकार की बौखलाहट का नतीजा है। भारत अपनी शिकस्त देखते हुए मैदान छोड़कर भाग चुका है। पाकिस्तान के अवाम ने हर फोरम पर मुत्तहिद होकर भारत का मुकाबला किया।
سچ دنیا تک پہنچانے میں پاکستان کو فتح، بھارت کو شکست ہوئی۔ پاکستان نے بین الاقوامی سطح پر بھارت کا جھوٹ بے نقاب کیا۔ بھارت اپنے جال میں خود پھنس گیا، پہلگام واقعے پر دنیا کو مطمئن کرنے میں ناکام رہا، واقعے میں پاکستان کا تعلق ثابت نہ کر سکا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے انکشاف کیا ہے، بھارتی وزارت خارجہ میں بریفنگ کے بعد 4 سفارتکاروں نے بھارتی عزائم سے پردہ اٹھا دیا۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق سفارتکاروں نے بتایا، بھارت کے پاس ایسے کوئی شواہد نہیں جن سے ظاہر ہوتا ہو پہلگام واقعے میں پاکستان ملوث ہے۔ بھارت اب ماضی کے مبینہ تعلقات کو بنیاد بنا کر عسکری کارروائی کے لیے جواز تراش رہا ہے۔ 5 دن گزرنے کے باوجود بھارت نے اب تک کسی تنظیم کو باضابطہ طور پر حملے کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا۔ چین نے پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا، پہلگام حملے کی جلد، شفاف اور منصفانہ تحقیقات کا مطالبہ۔ چینی وزیر خارجہ نے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ٹیلیفونک گفتگو میں کہا، دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں، پاکستان اور بھارت بات چیت سے کشیدگی میں کمی لائیں۔ بی جے پی گورنمنٹ وانٹڈ ٹو ٹیل کلنٹن JNK کی ہو رہا پاکستان دے بٹلا پروپیگنڈا کرنا سی کہ دیکھو پاکستان کی کر رہے ہیں، پاکستان نے ساڑھے سکھ لائن اپ کر کے مارتے۔ So basically BJP planted this to impress Clinton to help India against Pakistan۔ سال 2000 کے دوران مقبوضہ کشمیر میں 35 سکھوں کے قتل میں بی جے پی اور بھارتی فوج ملوث تھی۔ بھارتی فوج کے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل KS گل نے مودی سرکار کی انتہا پسند جماعت کی ایک اور سازش بے نقاب کر دی۔ بتایا سال 2000 میں امریکی صدر بل کلنٹن بھارت کے دورے پر تھے۔ اس موقع پر پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے بھارتیہ جنتا پارٹی نے سکھوں کے قتل کی سازش کی، جس کا مقصد امریکی صدر کے سامنے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا تھا۔ 10 لاکھ سے زیادہ یہاں پر آرمی ہے، اگر یہاں پر پوسٹ کوئی شیئر کرے گا نا اس کو رات میں ہی اٹھا لے، اتنا فوج ہے وہ کیا کرے؟ آپ ہماری اذانوں پہ حملہ کرو گے، آپ کو ٹورزم چاہیے، آپ ہمارے نمازوں پہ حملہ کرو گے، آپ ٹورزم کی بات کر رہے ہیں؟ ہندو مسلم کہاں سے ہو رہا ہے مجھے وہ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ کشمیر میں 10 لاکھ بھارتی فوج ہے، یہاں تو سوشل میڈیا پوسٹ پر لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، پھر اتنا بڑا حملہ کیسے ہو گیا؟ ہر بات کا الزام مسلمانوں پر عائد کر دیا جاتا ہے جو اب برداشت نہیں کیا جائے گا۔ کشمیری بھڑک کچھ ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے واسیوں کا کہنا ہے، کشمیر کچھ لوگوں کے لیے انڈسٹری ہے اور ہم کشمیری خام مال، ہمیں نہیں چاہیے سیاحت، نہیں چاہیے ایسی طرح۔ اب تک کے سارے بڑے آتنکی حملے بھاجپا کی سرکار میں ہوئے ہیں اور بھاجپا کی سرکار آتے ہی دیش اور دیش واسی سبھی خطرے میں آ جاتے ہیں۔ بھارت میں ہونے والے تمام دہشت گرد حملے بی جے پی دور حکومت میں ہوئے۔ بھارتی خاتون نے بی جے پی دور میں ہونے والے دہشت گرد حملے گنوا دیے، کہا کارگل میں خونریزی کے ذمہ دار بی جے پی، 2002 اور 2017 میں امرناتھ میں یاتریوں پر حملے کی ذمہ دار مودی سرکار ہے۔ مودی سرکار نے 2016 میں پٹھان کوٹ اور اڑی میں حملہ کرایا، پلوامہ حملے بھی مودی سرکار کی ایما پر ہوئے۔ خاتون کا کہنا ہے پہلگام واقعہ بھی مودی سرکار کی سیاسی چال ہے، مودی حکومت آتے ہی بھارت اور اس میں رہنے والے خطرے سے دوچار ہو جاتے ہیں، انتخابات قریب آتے ہی بھارت میں اس طرح کے حملے کرائے جاتے ہیں۔ وزیر اعظم نے اور ہمارے آرمی چیف نے بہت جواب دیا، اس لیے دیا کہ ہماری افواج اور سرحدیں مضبوط ہیں۔ ہم دشمنوں کو گرانا بھی جانتے ہیں اور گر کر اگر وہ معافی مانگ لے تو چائے پلانا بھی جانتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے ہوتے ہوئے پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا استنبول میں استحکام پاکستان کے عنوان سے تقریب سے خطاب، کہا آرمی چیف چاہتے ہیں پاکستان ترقی کرے، افواج مضبوط ہیں اسی لیے ہماری سرحدیں محفوظ ہیں،
ہم دشمن کو گرانا بھی جانتے ہیں اور معافی مانگنے والے کو چائے پلانا بھی جانتے ہیں۔ پاکستان کی فضائی حدود کی بندش سے بھارتی ایئر لائنز کو یومیہ 20.5 کروڑ روپے کا نقصان۔ بھارتی ایئر لائنز کی ہفتہ وار اوسطاً 1200 پروازیں پاکستانی فضائی حدود سے گزرتی تھی۔ بھارتی جہازوں کو اب کھلے سمندر تک جا کر رخ تبدیل کر کے سفر کرنا پڑتا ہے۔ مسافروں کی جانب دوسری ایئر لائنز کے استعمال سے بھی بھارتی ایئر لائنز کو نقصان کا سامنا ہے۔ جولائی سے دسمبر کے دوران پاکستان کی معاشی صورتحال مزید بہتر ہو گئی۔ عمومی مہنگائی تیزی سے کم ہوئی، کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس سرپلس ہو گیا۔ آئی ایم ایف کی پہلی قسط کی فراہمی نے زر مبادلہ ذخائر مستحکم کرنے میں مدد دی۔ اسٹیٹ بینک نے ششماہی معاشی رپورٹ جاری کر دی۔ مہنگائی میں تاریخی کمی ہو چکی۔ پاکستان میں مہنگائی بڑھنے کی شرح 60 سال میں سب سے کم ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا ہارورڈ یونیورسٹی میں خطاب، کہا روپے کی قیمت میں 3% اضافہ ہوا۔ 24 سال بعد پہلی بار مالیاتی سرپلس حاصل کیا گیا۔ پاکستان اہم محور پر پہنچ چکا ہے، معیشت بحالی اور تبدیلی کی راہ پر گامزن ہے۔ وزیر خزانہ کی دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کو پاکستان کی ترقی میں شامل ہونے کی دعوت۔ ایم کا سندھ سے خالی سینٹ کی نشست پر الیکشن لڑنے کا فیصلہ۔ نگہت حنا مرزا کو وقار میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ، تعمیراتی سرگرمیوں کا معائنہ کیا۔ اعلیٰ معیار کے ساتھ اپ گریڈیشن پروجیکٹ 6 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ کمانڈنٹ اکیڈمی کو نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کی جانب سے 25 کروڑ کا چیک دیا۔ محسن نقوی نے کہا 31 برس بعد نیشنل پولیس اکیڈمی کی اپ گریڈیشن کا پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے۔ ہمارا مقصد اسے بین الاقوامی معیار کا ادارہ بنانا ہے۔ لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے قبل از حج آپریشن آج رات سے شروع ہوگا۔ عازمین حج کے لیے رات 11 بجے تقریب ہوگی۔ پی آئی اے کی پہلی پرواز صبح 5 بجے 300 سے زائد عازمین کو لے کر مدینہ روانہ ہوگی۔ روڈ ٹو مکہ منصوبے کے تحت 4 گھنٹے قبل عازمین ایئرپورٹ پہنچیں گے۔ اسلام آباد سے 100 سے زائد پروازوں پر 28,000 سے زائد عازمین جدہ اور مدینہ روانہ ہوں گے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا سے اسلام آباد میں برطانوی ہائی کمیشن کے وفد کی ملاقات۔ بیرسٹر سیف نے وفد کو بھارت کے بے بنیاد الزامات سے آگاہ کیا۔ مودی سرکار کے مذموم مضامین پر روشنی ڈالی۔ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا صوبائی حکومت قبائلی اضلاع میں صحت اور تعلیم پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ برطانوی وفد نے عوامی منصوبوں کے لیے اور دہشت گردی کے خلاف ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ بھارت کے خلاف اور پاک فوج سے یکجہتی کے لیے ملک کے مختلف شہروں میں ریلیاں۔ جامعہ کراچی میں وائس چانسلر خالد عراقی نے ریلی کی قیادت کی۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں بھی شہری پاک فوج کے حق میں سڑکوں پر نکل آئے۔ پاک پتن میں بھی پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ لیکن جب ملک کی بات ہوگی وہاں ہم پاکستان آرمی کے ساتھ ہیں۔ جہاں بات آ جائے پاکستانی سیکیورٹی کی، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں، وہاں میں پاکستانی فورسز کے ساتھ کھڑا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔ پاک فوج کا ایک سپاہی بھی کافی ہے، کیونکہ پاک فوج کے ساتھ
पाकिस्तान की सारी आवाम खड़ी हुई है। भारत के जंगी जुनून के खिलाफ पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है। 24 शख्सियात और दिफाई माहिरीन ने पाक फौज के साथ इजहार एकजहती करते हुए कहा, पाकिस्तानी कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़ी है और किसी भी भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। मानसेहरा के नवाही इलाके में जीप खाई में गिर गई। बच्ची समेत 4 खवातीन जान बहक, 6 अफराद जख्मी। लाशें और जख्मी अस्पताल मुंतकिल। गजा पर इसराइली हमलों में 53 फलस्तीनी शहीद, तादाद 52,243 हो गई। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इसराइली बमबारी के बायस गजा की 90% आबादी बेघर हो चुकी है। इमदाद की मुसलसल बंदिश के बायस कहत का खतरा है। कतरी वजीर आजम का कहना है, नए जंगबंदी मुज़ाकरात में कुछ पेशरफ्त हुई है। ईरान की सबसे बड़ी बंदरगाह पर धमाकों में अमवात की तादाद 40 हो गई। 1200 से ज्यादा जख्मी। धमाके के बाद लगने वाली आग पर 80% काबू पा लिया गया। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। ईरान का 3 रोजा सोग का ऐलान। सुप्रीम लीडर का धमाके की मुकम्मल छानबीन का हुक्म। PSL 10 में आज आराम का दिन। कल मुल्तान सुल्तान्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीमें मध्य मुकाबले आएंगी। गुज़श्ता रोज क्वेटा ने पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ 64 रन से कामयाबी हासिल की। 179 रन के ताक़ुब में बाबर 11 PSL की तारीख में अपने कम तरीन टोटल 114 रन पर आउट हुई। मेगा इवेंट के तमाम मैच देखिए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। और PSL का जुनून, क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश। आज बनेंगे मेहमान अदाकार आसिम महमूद, खेलेंगे मासूमाना खेल। साबिक स्टार क्रिकेटर्स बासित अली और कामरान अकमल देंगे जानदार तज्जिया। आदि और मुस्तफा चौधरी चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरेंगे। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। देखिए हर लम्हा पुरजोश में आसिम महमूद को वसीम बदामी के साथ आज रात 11:03 पे सिर्फ ARY न्यूज़ पर। अब देखिए अपने मनपसंद ड्रामे, शोज, ARY के तमाम चैनल्स लाइव और बहुत कुछ ARY ज़ैप ऐप पर, जो है आपकी एंटरटेनमेंट